نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد، ایک ساتھی نے سوال پوچھا کہ نماز جنازہ ایک ہی جنازے کو دو بار پڑھنا کیا اس کی شرعی اجازت ہے؟ پڑھا جا سکتا ہے؟ نہیں، نماز جنازہ دو بار اس وقت پڑھا جا سکتا ہے جب پہلی دفعہ کسی نے اپنی طرف سے پڑھ لیا اور ولی شامل نہ ہو، مثلا بیٹے کے جنازہ باپ شامل نہ ہو، باپ کے جنازہ بیٹے شامل نہ ہوں، بھائی کے جنازہ بھائی شامل نہ ہوں. اب دوسری مرتبہ اس وقت پڑھ سکتے ہیں جب وہ ولی اصل جو حق وہ ہیں، وارث ہیں، انہوں نے نہ پڑھا ہو، پھر دوبارہ وہ پڑھ سکتے ہیں، ان کے ساتھ دوسرے لوگ بھی پڑھ سکتے ہیں. یعنی پہلی دفعہ جو جنازہ پڑھا کوئی اور لوگ ہوں، دوسری دفعہ اور لوگ ہوں، پہلی دفعہ اور دوسری دفعہ دوبارہ اکٹھے لوگ جو پڑھیں گے، یہ نماز جنازہ ٹھیک نہیں. تو ورنہ نماز جنازہ ایک ہی دفعہ پڑھنا چاہیے، ایک ہی بار ہے اصل. اور یہ جو بار بار پڑھتے ہیں یا دو دفعہ پڑھتے ہیں تو اس صورت میں گنجائش ہے، جب ولی رہ گیا ہو وہ جنازہ یقیناً پڑھے گا. یعنی باپ کا جنازہ بیٹا پڑھے گا، بھائی کا بھائی پڑھے گا، یا بیٹے کا باپ پڑھے گا، تو وہ رہ گیا تو وہ جنازہ پڑھ سکتا ہے. چاہے پہلی دفعہ ہو بھی گیا ہو تو بھی دوبارہ پڑھ سکتے ہیں. اسی طرح ایک باپ کے انتقال کے بعد دو بیٹے تھے، ایک بیٹا پہلی دفعہ نے نماز جنازہ پڑھ لی، دوسرا بیٹا بعد میں پہنچا، تو اس کی گنجائش ہے کہ وہ ہے. لیکن بہتر پھر بھی نہیں ہے، بہتر یہ کہ ایک دفعہ پڑھو، لیکن اگر دوسرے دفعہ پڑھ لیں گے تو گنجائش ہے، حرام نہیں ہے، پڑھ سکتے ہیں. اسی طرح سوال پوچھا کسی نے کہ جنازہ جوتے پہن کر پڑھنا، بھی جوتے پہن کر اگر جوتے پاک ہو تو نماز بھی پڑھ سکتے ہیں، اور یہ نفل ایک آدھ دفعہ زندگی میں پڑھ لینی چاہیے. گھر میں نئے جوتے لیے، گھر میں آئے، نفل دو رکعت نفل پڑھ لیں شکرانے کے، اس میں جوتے کے ساتھ پڑھیں، جوتے کے ساتھ ثابت ہے خود، لیکن پاک ہوں جوتے، جگہ پاک ہو، جوتے پاک ہوں تب. اسی طرح جنازے میں بھی دیکھنا چاہیے کہ جوتے پاک ہیں، جگہ پاک ہے، تو کوئی حرج نہیں، جوتے سمیت نماز جنازہ تو بھی ہو جاتی ہے. اور پاؤں نکال کر جوتے پر رکھیں، نیچے نہ رکھیں، جرابیں پہنی ہوتی ہیں، خراب ہو جاتی ہیں، مٹی گرد اوپر وغیرہ وغیرہ، تو بھی اس کی گنجائش ہے. لیکن شرط وہی ہے کہ جگہ پاک ہو، جوتے پاک ہو. مجھے امید ہے میرے بھائی میرے بہنیں اس پیغام کو خود بھی سنیں گے، دوسروں کو بھی سنائیں گے، خود بھی عمل کریں گے، دوسروں کو بھی کرائیں گے. Peace be unto you.